So last October I was here in 2019, तो वो मैं इनका टूर करके then they again requested me कि अब ज़कात का महीना है, so let's go and get some money. तो मैंने कहा अच्छा. अब ये थोड़ी सी बातें हो तो रही थी, कोरोना वगैरह ये वो, तो थोड़ी सी मैं डबल माइंडेड थी, पता नहीं क्या हो रहा है. पर उन्होंने कहा कुछ नहीं होता. मैंने 2 दिन पहले भी कहा कि आप आर यू श्योर कि हमें आना चाहिए? सर नो हमारा कोई इवेंट कैंसिल नहीं हुआ, हमारे 11 इवेंट अमेरिका में है और 3 इधर कनाडा में है, सो प्लीज आप सिंस दे सेल द टिकट्स ऑन माय नेम, तो माशाल्लाह वैसे उनके लिए भी लोग बहुत करते, तो मुझे लगा कि मैं ये नहीं कह सकती कि सॉरी मैं तो नहीं आ रही. एक तो चैरिटी वर्क है, ऊपर से उन लोगों की इतनी एफर्ट है और वो इतना अच्छा काम कर रहे हैं, दिस इज डूइंग गुड जॉब. तो मैं आ तो गई, उतरी ही तो उन्होंने मुझे जब होटल में चेक इन कराया तो उन्होंने कहा एक साइड पे आइएगा. मैंने कहा जी चलिए, अमेरिका के सारे इवेंट्स कैंसिल हो गए. मैंने आपसे कहा था, पर क्या कह सकते हैं, उनका भी कसूर नहीं है. फिर उन्होंने कहा अच्छा हम 2 एक कैलगरी में कर लेते हैं, एक टोरंटो में कर लेते हैं. मैंने कहा चलो कुछ भी हो. वो भी उन्होंने अगले दिन कहा कि नहीं हो रहे, क्योंकि धीरे धीरे सब कुछ समझ आ रही थी. एक्चुअली इतनी जल्दी हम समझ नहीं पा रहे थे कि हुआ क्या है. तो बहरहाल मैंने वैसे रहना था. उसके बाद कुछ अरसा, ऐसे 1 महीना शायद 20 दिन नरिमान यहाँ होती है, बड़ी वाली मेरी बेटी. फिर मैं भागने लगी, पहले तो घबरा गई. मैंने कहा हाय हाय अपने घर जाके मरूं. फिर मेरी बेटियों ने कहा कि अम्मा व्हाई यू रनिंग बैक, बिकॉज अभी तो आप ब्रेक लेने आई थी. मैंने आई जस्ट फिनिश माय सीरियल जो मैं लिख रही थी पिछले पूरे 6 महीने से, और 7 महीने लिखा. उसके बाद 4 महीने उसकी शूटिंग थी, तो आई वाज बिजी द होल ईयर. ज़ेबाइश उसका नाम है, हम टीवी पे आएगा ईद के बाद. तो मैंने अभी कैमरा क्लोज करके हम 1 हफ्ता पहले फारिग होके तो फिर हम आए थे. तो इन एनी केस आई हैड टू टेक दिस ब्रेक. तो चलो फिर रह गई. तो पहला रिएक्शन क्या हुआ था? बिकॉज़ इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर समबडी जो आपकी तरह बिजी हो, है ना? मतलब पहला रिएक्शन ये हुआ कि एकदम से दिमाग में आया कि क्या हो रहा है, कि क्या होगा. नॉट जस्ट टू बी फ्री और मैं बोर हो जाऊंगी, ये तो एक बात की बात रहेगी ना कि हम लोग अब बोर हो रहे हैं. बोर इज नथिंग, बोरिंग तो मतलब कोई वजह ही नहीं है. बट टू रियलाइज दिस इशू सो सीरियसली, मैं पहले 2-4 दिन तो मैं एकदम से ना बिल्कुल रोने लगी, घबरा गई कि क्या होगा उधर मुल्क में, अगर लॉकडाउन हो जाएगा तो लोगों का क्या होगा. मतलब पता ना गुर्बत और मुसीबतें और वो सब जो कुछ हो रहा है, तब तो हुआ नहीं था. तो उसके खौफ से कि ये क्या होगा और कैसे होगा, मैंने जल्दी से एक वीडियो बना के डाली और मेरी बड़ी बल्कि हालत बुरी. मैंने आंखों पे मास्क भी पहना हुआ था और ऐसे ही मैं बैठ गई कि क्या करना है, लोगों की मदद करें प्लीज, ये करें वो करें. तो मुझे बल्कि सुल्ताना सिद्दीकी ने कहा कि तुम्हारा तो हौसला खराब हो गया, तुम्हारी तो आवाज ही डूब गई है. मुझे तो वो तो बड़ी ऑप्टिमिस्टिक है माशाअल्लाह, व्हाट अ सोल शी इज. कह लगी क्या तुम्हारी आवाज बिल्कुल मरने वाली हो जाती है, रोने लग जाती हो, तुम्हारा बिल्कुल. मैंने कहा सुल्ताना क्या होगा, पाकिस्तान का क्या होगा, दुनिया का क्या होगा. मैं तो चलो यहाँ फिर भी सेफ एनवायरनमेंट में बैठ गई, अपना सेटअप है जो भी है, बच्ची के पास भी हूँ. मुझे लोगों की बहुत फिक्र पड़ गई, मुझे पाकिस्तान की बहुत फिक्र पड़ गई. यहाँ की गवर्नमेंट्स भी संभाल लेती है अपने लोगों का, एज यू नो कर रहे हैं वो लोग बड़ा कुछ, और हम लोग ये तो बहुत थोड़े लोग हैं ना. हमारे यहाँ क्या होगा, मैं एकदम से ना रातों को उठ के बैठ जाऊँ, कभी रोना आए कभी कुछ. फिर मीरा मेरी छोटी बेटी वहाँ है, मीरा अंसारी, वो छोटे बच्चों के साथ है, तो ना मैं हूँ वहाँ, ना नरिमान है, ना उसके बाबा है. मुझे एकदम घबराहट होगी, उसको कुछ हो गया तो क्या होगा, तो बच्चे किसके पास जाएंगे, तो क्या करेंगे. तो पहला हफ्ता तो मैं बहुत पैनिक थी, बस रो रही थी. फिर उसके बाद अभी मैंने कोई 10 दिन से ये सेटल किया अपने आप को. जो सुल्ताना ने कल मुझसे बात कर ली, शुक्र है आवाज में बड़ी रौनक है, तुमने तो रोना मचाया हुआ था. So it was a big shock for everyone. और आहिस्ता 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 हम इसमें एडजस्ट हो रहे हैं, या हम समझ रहे हैं कि ये क्या है, और बस नाउ ये all we can do that we can pray. तो अपने आप को पॉजिटिव कैसे रखती हो? और फिर रमजान में एक तरीका है हमारा पाकिस्तान में, यू नो, एक हमने बनाया है अपना एक तरीका खास रमजान को सेलिब्रेट करने का. तो उसमें क्या करोगे, क्योंकि वो बहुत मुश्किल है. You know, मेरी सीट बुक थी 22 की आज की, बिकॉज मैं रमजान अपने मुल्क में करना चाहती हूँ, वहाँ पे मजे का एक माहौल होता है. बट अब यहाँ रखेंगे रोजे, आप कहीं पे भी हो, जो आपका स्पिरिचुअल जो भी आपका सिलसिला है, वो तो आप कहीं भी कर सकते हैं, मगर वो जो चीजें पाकिस्तान में रह के रमजान की आप एक फीलिंग आती है, एक तसल्ली होती है, वो तो नहीं होगी. लेकिन इस वक्त सब चीजें जो है वो भूल के हमें सिर्फ और सिर्फ एक अच्छी उम्मीद रखनी है और अपने आप को पॉजिटिव रखना है. फिर मीरा ने भी मुझे तसल्ली दी कि अम्मा हम सेफ हैं, हम घर में बंद हैं, हम कहीं नहीं जा रहे. बच्चे बड़े बेजार हो रहे हैं, अंदर ही बंद पड़े हैं, कहीं जा नहीं रहे, उनका बाप भी नहीं बेचारा मिलने आ रहा. तो मतलब क्या करें बच्चे. फिर तो उस तरफ से थोड़ी सी मैं रोज फोन करती थी, आप ठीक है, आप ठीक है. बच्चे की फिक्र होती है ना कि कोई भी वहां नहीं है,
ایکچولی امان از دا اونلی سن, تو نہ کوئی بہن ہے نہ اس کی بھائی ہے نہ کوئی, میرے بھی اتنے بچے نہیں ہیں, تو ان بچوں کا ایکچولی کوئی اور ریلیٹو ہے نہیں, جسٹ میرا اور ان کا باپ ہے. تو وہ چیزیں تھی, لیکن پھر میں نے کہا اچھا اللہ کے حوالے, جب بہت کچھ اللہ کے حوالے تو پھر اپنے بھی اللہ کے حوالے. سو ناؤ اپنے آپ کو جمع کیا اور اب دیکھا کہ میرے پاس کیا بلیسنگز ہیں, یہ دیکھنا ہے ایکچولی ہمارے پاس کیا بلیسنگز ہیں, ہم سیف ہیں, ہمارے پاس کھانا بھی رکھا ہوا ہے, ہم کچھ کر بھی سکتے. اچھا دور بیٹھ کے ہم کچھ کر بھی نہیں سکتے. آئی ایم شیور آپ کے پاس بھی کچھ لوگوں کے فون آ رہے ہوں گے, میسیجز آ رہے ہوں گے جب آپ اپنے گھر سے آ گئے, تو ہم یہاں سے کیا کریں, ہمارے پاس نہ کوئی ادھر بینک اکاؤنٹ ادھر پیسے بھیجنے کا ہے یا کچھ, تو پھر فون پہ لوگوں کو کھانے اس طرح. کبھی جبران ناصر کو ڈھونڈ کے اس کو میسج کیا کہ فلاں فلاں علاقے میں جاؤ, کرسچن کمیونٹی میں جاؤ, شیری جنا میں جاؤ, جہاں میرے سرونٹس ہیں, جہاں پہ لوگوں کے مسئلے مجھے پتا ہوتے ہیں. وہ آپ یہی کر سکتے ہیں, یا کوئی ہمارے چھوٹے موٹے اسپاٹس وغیرہ ڈھونڈ ڈھانڈ کے فون کرتے ہیں, تو کسی سے کہا کہ آپ ہیلپ کر رہے ہیں تو ان کی بھی کر رہے ہیں. ہم دور بیٹھ کے کچھ کر نہیں پا رہے ایکچولی, شاید فزیکلی وہاں ہوتے تو احساس ہے کہ ایک ہاتھ بندھے ہیں, وہ ایک ہے کہ ہم کچھ کر نہیں پا رہے, لیکن یہاں بیٹھ کے ہم کر رہے ہیں نا, ہم ہمت بندھا رہے ہیں. کیونکہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس وقت ہمت رکھنی ہے اور احتیاط کرنی ہے, کیونکہ میں دیکھ رہی ہوں کہ نہیں سمجھ پا رہے ہیں لوگ کہ واقعی یہ سیریس بزنس ہے اور خیال رکھنا ہے, ہم نے ماسک پہننا ہے, ہم نے ہاتھ دھونے ہیں, ہم نے ڈسٹینس رکھنا ہے, ہم نے ایک دوسرے سے طرف فاصلہ رکھنا ہے. یہ سب ہم کہہ رہے ہیں سمینا, میں بھی پتہ نہیں 15-20 کلپس بنا چکی ہوں, مختلف بناتی رہتی ہوں. آج بھی کوئی 3 میری کلپس ہیں جو میں نے لوگوں کے ساتھ بات کرنی ہوتی ہے, یہی سمجھانا ہوتا ہے. بٹ اٹس سو ہارڈ ٹو انڈرسٹینڈ, کتنا ہمارے لیے مشکل ہے, کتنا آسان نہیں ہے. ہمارے انسانی رویے سینکڑوں سالوں سے ہیں, ہم لوگوں سے ملتے ہیں تو ہمیں افیکشن شو کرنی ہوتی ہے, فزیکلی ہم ٹچ کرتے ہیں, بچوں سے ملتے ہیں, سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے, بٹ لوگوں کے پاس اس چوچلوں کا ٹائم نہیں ہے ایکچولی. جب آپ کو باہر نکلنا ہے, آپ کے بچے بھوکے ہیں, تو آپ کہتے ہیں مجھے تو چاہے جو مرضی لگ جائے, کوئی مطلب جنرلی بات کریں. ہم تو تھوڑے سے لوگ ہیں جو یہ بات سمجھ کے افورڈ کر سکتے ہیں بیٹھنا, جو افورڈ نہیں کر سکتے وہ کتنے پریشان ہیں ذہنی طور پہ. میں تو یہ سوچتی ہوں ان دا لانگ رن بچوں کی سائیکالوجی, ان کی نفسیات پہ کتنے برے اثرات ہیں. ہم ان کو کہہ رہے ہیں دور ہٹ جاؤ, ہاتھ نہ ملاؤ, بٹ مجبوری ہے. لیکن پتہ ہے میں سوچ رہی ہوں کہ ہر سال ایک مہینہ ہماری ٹریننگ تو ہوتی ہے رمضان میں, جب ہم اپنی زندگی کو بالکل پلٹ دیتے ہیں, مختلف اوقات میں کھانا کھاتے ہیں, مختلف اوقات میں بالکل الگ سے ہم رہتے ہیں, گھر سے کم نکلتے ہیں, کاروبار ہمارے تھوڑے سلو, ہر چیز سلو ہو جاتی ہے. تو ہمیں عادت تو ہے, آئی تھنک ہر سال ہمیں تیار کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی ایسی آفت آئے گی تو ہمیں عادت ڈالی گئی ہے کہ ہم ہر سال. ہاں لیکن اس میں جان کا خطرہ نہیں ہے نا, اس تو جان کا خطرہ پڑ گیا نا. یہ تو کوئی عذاب ہی ہے, ویسے اس کا کوئی اور نام نہیں ہے, یہ تو کوئی عجیب سی پنشمنٹ ہے. I don't know, it's a phase to teach us, I don't know, یہ ایک آزمائش ہے, اس کی مختلف نام ہے, لیکن وہ تو بھوکے رہنا اللہ کے لیے, اور پھر ایک تسکین ہونا کہ ہم نے اللہ کے لیے تھوڑی سی مشکل اٹھائی ہے, جو بھی اللہ میں اس کو قبول کرے. یہ تو جان کا خطرہ. یعنی میں بتا رہی ہوں بھی 7 دن سے نکلی نہیں, میں یہاں ایک پہلے اور اپارٹمنٹ میں تھی, میں یہاں شفٹ ہوئی تو میں نہیں نکلی. میں کسی وقت سوچتی ہوں کہ اچھا نیچے یہ کوئی اسٹور ہے, وہاں سے اپنی کوئی ضرورت کی چیزیں لے آؤں, تو نریمان آ کے مجھے لے جاتی ہے, آپ نے نہیں جانا. لفٹ میں کسی نے چھینک نہ ماری ہو, لفٹ کے بٹن کو دبائیں تو گلوز پہنے, واپس آ کے سب چیزوں کو ڈس انفیکٹ کریں, اسپرے ماریں, پھر جو گروسری لائیں اس کے لفافوں کو اسپرے ماریں. لیکن آپ نہیں سمجھتے ہو بشرا کہ ہم نے دھرتی ماں کا خیال نہیں رکھا. جتنا اس نے پیار ہمیں دیا, اتنی خوبصورت زندگی دی ہے, ہمارے بچے, ہماری زندگی, ہمارے دوست احباب, ہمارا کام, لیکن ہم نے دھرتی ماں کا خیال نہیں رکھا. ہم نے سب چیزوں کو فور گرانٹیڈ لیا نا, فور گرانٹیڈ لیا نا درخت کاٹ ڈالے, اس کے انوائرمنٹ کو خراب کیا, ایکالوجی کو خراب کیا, سمندر صاف نہیں رکھے, جہاں جاتے ہیں کچرا پھینک دیتے ہیں. ہم نے صفا نہیں رکھا, جو کہ نصف ایمان ہے صفائی. تین ہمارا مذہب کرتا ہے, مگر ہم نے نہیں کیا ہے. نہیں کیا. ہم ایکچولی پتہ کیا, وہ جو نماز میں یا قرآن شریف پڑھتے ہوئے عربی میں رٹا مار رہے ہوتے ہیں نا, اس کے میننگز نہیں پتا نا ہمیں گریٹفل ہونے کا پتہ ہی نہیں کیسے ہوتے. کہتے تو ہیں ہم شکر الحمدللہ, لیکن ایکچولی ہم اس طرح سے شکر ادا نہیں کرتے. وہ کیسے ہوتا ہے, وہ آپ کے رویوں سے ہوتا ہے, وہ آپ کے بیہیویئر سے ہوتا ہے, وہ آپ کے اٹھنے بیٹھنے سے, آپ کی ڈیلنگ سے ہوتا ہے.
وہ بہت سی چیزیں وہ صرف کہنے سے نہیں ہوتا, اس کو کرنا ہوتا ہے پریکٹیکلی. اب میں نے مطلب کچھ عرصے سے سوچنا شروع کیا ہے, ہم بھی ظاہر ہے میچور ہوتے ہی ہوئے ہیں, ہم کون سے اتنے میچور ہیں کہ میں آنکھ کھلتے ہی کہتی ہوں الحمدللہ ایک اور دن دکھایا اللہ نے. یہ نہیں ہے کہ آپ کہتے ہیں نا رات کو آپ مر جاتے ہیں پھر صبح کو آپ زندہ ہوتے ہیں, اٹس لائک دیٹ. تو آپ جب صبح زندہ ہوتے ہیں تو آپ کو ایک اور دن ملتا ہے, اور اس میں اتنا کچھ ہے کرنے, اتنا کچھ ہے کرنے. آپ اپنے اگر گھر میں بھی کام کر رہے ہیں تو بے شمار کام ہے, آپ لوگوں کے لیے بھی کر سکتے ہیں, اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے. تو آپ کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ اگلا دن جو ملا ہے کتنی بڑی بلیسنگ ہے. ایکچولی جوانی میں ہمیں بھی نہیں پتا تھا, ہم کون سے اتنے بڑے عقل مند تھے, کہتے ہم تو زندہ ہی رہیں گے زندگی بھر. اب بڈھے ہو گئی نا تب ذرا ڈر لگتی ہے چیزوں سے. ماننا نہیں مگر کوئی سن نہ لے.